پاکستانی جہاز سمجھ کر اپنے سخوئی 30 طیارے فضا میں بھیج دیے، اور ان طیاروں نے بھی اس غبارے کو پاکستانی جہاز سمجھ کر پہلے اس پر گولیاں برسائیں اور پھر ہوا سے ہوا میں مار کرنے والا میزائل داغ دیا۔ ذرائع کے مطابق جمعرات کے شب پاکستان سے چند گیس والے غبارے اڑتے ہوئے بھارتی سرحد کے اندر چلے گئے، جس پر بھارت کو گمان گزرا کہ یہ پاکستانی طیارہ ہے۔ بھارت نے اپنے سخوئی 30 جہاز غباروں کو گرانے کے لیے بھیج دیے، اور بھارتی پائلٹ بھی نہیں جان پائے کہ وہ طیارہ نہیں بلکہ غبارے ہیں، اور ان غباروں پر گولیاں برساتے رہے۔ جب بھارتی فضائیہ گولیوں سے غباروں کو نشانہ بنانے میں ناکام رہی تو لاکھوں ڈالر کا فضا سے فضا میں مار کرنے والا میزائل داغ دیا۔ اس میزائل سے غبارے پھٹ گئے، لیکن تب بھی بھارتی فضائیہ نے انہیں پاکستانی جہاز سمجھ کر ہی خوشی مناتے ہوئے اپنی حکومت کو خبر دی کہ بھارت نے پاکستانی جہاز مار گرایا ہے۔ لیکن بعد میں انہیں معلوم ہوا کہ وہ کوئی جہاز نہیں بلکہ 25 روپے والے ہیپی برتھ ڈے کے غبارے تھے، جنہیں گرانے کے لیے بھارت نے ہزاروں ڈالر کی گولیاں اور لاکھوں ڈالر کا میزائل ضائع کر دیے۔ بھارت میں سماجی رابطوں کی ویب سائٹ پر یہ خبر گردش کرتی رہی کہ بھارتی فضائیہ نے پاکستانی طیارہ گرا دیا، لیکن بعد میں بھارت کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا۔